बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। इंतहाई मोहतरम कुरान दोस्त अहबाब, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आओ कुरान समझें आसान तरीके से। हिस्सा अव्वल यानी नमाज के जरिए। सबक नंबर 2A में आप सबको खुश आमदीद। जी, आज हम इंशाल्लाह सूरह फातिहा स्टार्ट करेंगे, तो वो आगे चल के इंशाल्लाह देखते हैं इसको। तो मुझे अब बताएं, चैट बॉक्स में आपने लिखना है, क्या आपने जो पिछला गूगल क्विज है वो कर लिया है या नहीं किया। ये माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह काफी लोग कह रहे हैं। अच्छा, इसके अंदर है कि आपने अपना फॉर्म भी फिल करना है, उसके बाद ये गूगल क्विज करना है। अच्छा, ये ज़हन के अंदर रखें, कुछ लोगों को थोड़ी सी कंफ्यूजन है। जो होमवर्क भिजवाया गया ना गूगल क्विज पे, वो एक सेपरेट चीज है, और ये वर्कबुक जो है ना, ये एक अलहदा है। ये आगे जाके इसकी स्लाइड भी आएगी। 15 मार्क्स इसके हैं और 15 ही उस गूगल क्विज के हैं। जरा काइंडली ज़हन में रखिएगा जी। चलें, बड़ी अच्छी बात है। थोड़े से ना हम जो पिछला सबक पढ़ा था उसको भी इंशाल्लाह हम रिवाइज कर लेते हैं। मुझे बताएं, इस कोर्स जो हमने ये स्टार्ट किया, आओ कुरान समझे, कि मकासद कितने हैं। ABCD में से लिख दें, या 2 5 3 6, जो भी है वो जो आपको फिजिबल लगता है जी। इसके मकासद कितने हैं। माशाल्लाह जी, बिल्कुल ठीक है जी, सबने ठीक लिखा है जी। 6 तर्जमा कीजिए। हमने तर्जमा कर चुके हैं, और जो फिर आ रहा है एक से ज्यादा, लेकिन जो आपने पढ़ा हुआ है ना वो वाले बेशक कर लीजिएगा। आउजू, आउजू। अच्छा, कुछ लोग कहते हैं नहीं मैं पनाह मांगता हूँ मांगने की बात नहीं है यहाँ पे। पनाह में आते हैं किसके आगे आ रहा है ना, बिल्लाही, अल्लाह की जी। माशाल्लाह जी। ठीक है, आगे मैं अपना मांगूंगा, ये भी इसका है, ये भी अपने ज़हन में थोड़ा सा भी रखें। मिन, ये नॉट मन, मिन है। मिन का मीनिंग्स क्या है। मिन का मीनिंग्स जी। सिस्टर गुजाला, सिस्टर खानिया फातिमा, सिस्टर फातिमा खानिया फातिमा, सिस्टर रुखसाना शाहीन, सिस्टर जका, ब्रदर जकाउल्ला जी। बिल्कुल ठीक है जी। से, मिन का मतलब क्या है जी, से जी। आज का सबक, आप चैट बॉक्स को थोड़ी देर के लिए रुक जाए। आज का सबक हम इंशाल्लाह सूरह फातिहा मैंने जैसे स्टार्ट की थी, बिस्मिल्लाह पढ़ेंगे और इसकी 3 आयात पढ़ेंगे। 1 2 3। अच्छा, ग्रामर के अंदर हुआ, मुस्लिम, हम मुस्लिमून, नुकाते तालीम, ये शौक ये भी बड़ा जबरदस्त है, ये भी आपको बताएंगे। आज का सबक जब हम इंशाल्लाह 1 घंटे के बाद ये जो पढ़ रहे हैं सबक, इसके अंदर हम सिर्फ 15 नए अल्फाज सीखेंगे, 15 नए अल्फाज सीखेंगे, जो कुरान पाक के अंदर 1390 1390 टाइम आए हुए हैं। ये इसलिए आपको बताया जा रहा है कि आपका शौक और जज्बा आपका बरकरार रहना चाहिए। और जब हम इंशाल्लाह अभी थोड़ी देर बाद 1 घंटे बाद सबक नंबर 2 खत्म करेंगे, फिनिश कर लेंगे। 1 पहले पढ़ चुके हैं, 2 आज, तो टोटल हम 27 अल्फाज सीखेंगे। 27 अल्फाज सीखेंगे, जो कुरान पाक के अंदर सबक नंबर 1 और 2 को मिलाकर 8638 टाइम्स आएंगे। 8638 बार कुरान पाक के अंदर ये अल्फाज आए हुए हैं। सिर्फ 2 सबक की बात करें, 2 असबाक, सिर्फ 2। 1 पहले पढ़ा, आज 2 पढ़ेंगे, तो देखिए अल्हम्दुलिल्लाह हम कितने ज्यादा, ये बैटरी हमारी 10,000 के करीब पहुंचने वाली हो रही, कितनी स्पीड से और कितनी ग्रेजुअली हम पढ़े जी। इंट्रोडक्शन कर लेते हैं, तारफ करते हैं जो सूरह फातिहा का। सूरह फातिहा जब हम कुरान पाक खोलते हैं तो उसमें सबसे पहले हमें सूरह फातिहा नजर आती है, कुरान की पहली सूरत। इतनी अहम, इतनी इंपॉर्टेंट कि इसको हर नमाज की हर रकत में पढ़ने को हुक्म है। तो इसकी इंपॉर्टेंस का यहां से आप अंदाजा कर लें कि हमने क्या दिया, हर नमाज की हर रकत के अंदर इसको पढ़ने का हुक्म दिया गया है, और दिन में हम कई बार पढ़ते हैं। अच्छा, अब हम सूरह फातिहा स्टार्ट कर रहे हैं। कल भी सूरह फातिहा होगी, फिर आगे एक और क्लास में आएगी जब हम तावुज़ और सूरह फातिहा की बात करते हैं। ये वाला अगर हम सूरह फातिहा को पढ़ लेते हैं, कंप्लीट कर लेते हैं, तो इसके जो अल्फाज अगर हमें सारों का मीनिंग्स आ जाए, तो ये कुरान पाक के अंदर 9000 बार आए हैं।
कितनी बार आए हुए हैं? 9,000 बार ये कुरान पाक के अल्फाज कुरान पाक के अंदर आए हुए हैं जी। ये देखिए कितनी जबरदस्त बात है। ठीक है, तो ये तकरीबन हर सत्र में आपको ये लफ्ज नजर आएगा। सूरह फातिहा जी। अच्छा, मेरा ख्याल आज शायद आपको आवाज ना आए। सेटिंग। चले, ये सूरह फातिहा को हम सुन लेते हैं। अब पता नहीं आप, मेरा शायद आवाज आती है कि नहीं आती। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अर्रहमानिर रहीम। काइंडली बताइए, आवाज आ रही थी? चैट बॉक्स में, चैट वैसे आप माइक ऑन कर सकते हैं, बता सकते हैं। चले, जज़ाकल्लाह जी, फिर तो बड़ी जबरदस्त बात होगी। मैं क्या शायद सेटिंग में कोई इशू ना हो। चले, ठीक हो गया, जज़ाकल्लाह जी। अच्छा, अब हम इसको देखते हैं वर्ड बाय वर्ड्स। तावुज़ जो है, अऊज़ु बिल्लाह का हम तर्जुमा कर चुके थे, अब हम बिस्मिल्लाह करेंगे। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिस्मिल्लाह का मतलब दो टुकड़े आपको नजर आ रहे हैं, बी और इसम। बी और इसम। बी का मतलब क्या है जी? से। इसकी इसम की जमा होती है अस्मा। इसम की जमा क्या होती है? अस्मा। ये साथ साथ आपने वाहिद को जमा भी देखने हैं, और ये कुरान पाक के अंदर 39 टाइम कुरान पाक के अंदर आया हुआ है। बिस्मी, नाम से। जो इसम जो है ना, इसम, जो आप उर्दू में भी पढ़ते हैं हम लोग जी, हम पूछते हैं जी आपका इसम शरीफ क्या है, तो हम अपना नाम बता देते हैं। ठीक है, तो इसी तरह इसम वो अरबी का भी वर्ड है, और उर्दू के अंदर भी हम बहुत ज्यादा इसको यूज कर रहे होते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह ये पहले से हमें आता है, और उर्दू दान को ये सबसे बड़ा फायदा है कि हम मोस्टली जो है ना अल्फाज कुरान पाक के अंदर उर्दू के भी आए होते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह जी। इसम की जमा क्या है जी? अस्मा। इसम की जमा क्या है? अस्मा। नेक्स्ट जो वर्ड है, अस्माउल हुस्ना से भी हम इसको याद कर रख सकते हैं, अल्लाह के बेहतरीन नाम। अच्छा, आगे जी अर रहमान। रहमान का मतलब क्या है जी? मेहरबान। अच्छा, मेहरबान जिस तरह रहमान है, इस तरह एक वर्ड है गदबान। इस तरह के वर्ड जो आते हैं कुरान पाक के अंदर, या इस तरह के नाम जो आपको मिलेंगे, उसके अंदर शिद्दत है। हम सिंपली इसको पढ़ लेते हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नाम से अल्लाह के जो मेहरबान है और रहम करने वाला। आज जरा गौर कीजिएगा, रहमान कौन है? रहमान वो एक जो शिद्दत के साथ मेहरबान है। इस तरह के अल्फाज के अंदर बहुत ज्यादा शिद्दत पाई जाती है, जैसे गदबान, शदीद गुस्से वाला। यानी कि जो इंतहाई पीक है ना, वो वाला ये है। रहमान तो रहीम है, रहमान है, मेहरबान है। कौन सा? जो इंतहाई ऊपर दर्जे पे शदीद, यानी कि उससे कोई सुपर डिग्री कोई वो नहीं हो सकता। इस तरह रहमान है, इस तरह गदबान, शदीद गुस्से वाला। पुरजोश, रहमत वाला। अच्छा, आगे आगे जी रहीम। रहीम के अंदर क्या है जी? कंटिन्यूटी है, तसलसल है, मुसलसल है। इसके क्या होता है जी? एंड के अंदर जो जेर आ रही होती है और उससे पहले या आ रहा होता है ना वर्ड के अंदर, जैसे जमील, करीम, और भी इस तरह के काफी वर्ड है। जमील का मतलब है जी खूबसूरत। वो नहीं है कि जो कल खूब बदसूरत और आज खूबसूरत हो गया, कोई क्रीम श्रीम लगा के, जो भी है। करीम क्या जी? अच्छे अखलाक वाला। कल तो वो गालियां दे रहा था, आज उसके अखलाक अच्छे हो गए, नहीं। हमेशा मुसलसल, जैसे बारिश मुसलसल हो रही होती है, इसी तरह इसके अंदर तसलसल है। रहम करने वाला, मुसलसल अल्लाह ताला रहम कर रहे हैं। जमील है तो खूबसूरत है, तो बहुत ज्यादा यानी कंटिन्यूटी उसके अंदर पाई जाती है। मुसलसल रहम नहीं, कंटिन्यूस में क्यों। और इस तरह के अल्फाज जो 115 बार कुरान पाक के अंदर आया हुआ है। रहमत के जोश को तसलसल से जरब दीजिए, यानी कि उसकी शिद्दत को आपने किस के साथ, रहमत के साथ उसको देनी है। तो रहमत की मूसलाधार बारिश जो मुसलसल हो रही है, कंटिन्यू हो ही जा रही है। तो हम जो भी आयत मुबारक जो भी पढ़ लेते हैं, आपको पता है इसमें तसव्वुर एहसास, यानी कि मुतालिया गौर के बाद हमने क्या करना चाहिए? तसव्वुर एहसास करना है, दुआ करनी है, एहतसाब करना है, प्लान करना है, उसकी आगे तबलीग भी करनी है।
بسم اللہ الرحمن الرحیم اسباق لیتے ہیں جی، اس سے کیا سبق ملتا ہے؟ یہ کیا چیز رحمت والا ہے، جو ہر قسم کی ضرورت کا محبت سے خیال رکھنے والا ہے، وہ اتنا پیارا اللہ ہے۔ اللہ کی رحمت کو محسوس کیجئے، اس نے ہم کو پیدا کیا، کیا ہمیں آنکھ دی، کان دیا، دماغ، ہاتھ، پیر، ماں باپ، رشتہ دار، دوست، ساتھی، زمین، آسمان، ہوا، پانی، اور طرح طرح کے کھانوں کا انتظام کیا۔ تو آپ اللہ تعالیٰ کی اس رحمت کو محسوس کیجیے۔ ایک چھوٹی سی چیز، مطلب دل ہے، تو آپ اس کو نہیں بنا سکتے، اس کا وہ فنکشن نہیں ہم کر سکتے۔ تو پہلے ہم نے تعوذ سے عادت نمبر 1 پڑھی تھی، کیا جی؟ سیفٹی فرسٹ، ہمیشہ اپنے سیفٹی کا ہم نے خیال کرنا ہے۔ اور یہاں پہ آپ بسم اللہ سے کون سی عادت پڑھ رہے ہیں؟ دوسری عادت، یعنی کہ جو بھی ہم نے کام کرنا ہے، ہر کام سے پہلے بسم اللہ پڑھیے، اور اپنے اندر ہمیں اعتماد اور یقین رکھیے کہ رحمان اور رحیم آپ کے ساتھ ہے، یعنی وہ اللہ جو رحمان بھی اور رحیم ہے وہ آپ کے ساتھ ہے، وہ ضرور ضرور آپ کی مدد کرے گا۔ ہم اللہ کی جتنی صفات ہیں اس پر اگر غور کریں اور ان پر یقین کریں گے تو اتنا ہی بسم اللہ پڑھنے کا اثر جو ہے نا وہ زیادہ ہوگا۔ ہم موسٹلی پڑھ رہے ہوتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم، ہم نے پتہ ہی نہیں ہوتا ہم نے پڑھا یا نہیں پڑھا، ٹھیک ہے؟ تو آپ نے اس کو محسوس کرنا ہے، فیل ہونا چاہیے آپ کو، اپنے اندر ہمیں اعتماد ہو جانا چاہیے۔ اب مجھے ایک چھوٹا سا یہاں پہ واقعہ یاد آ رہا ہے، چلو بات لمبی نہ ہو جائے۔ ایک ایک کیا کہتے ہیں، بکریاں چرانے والا تھا، وہ کہیں دور بکریاں چرا رہا تھا، مولانا صاحب اس کے اندر مسجد کے اندر واز کر رہے تھے، تقریر کر رہے تھے کہ جی ہر کام کرنے سے پہلے آپ بسم اللہ پڑھ لیا کریں تو انشاءاللہ آپ کا کام ہو جائے گا۔ اب وہ جو دور جنگل کے اندر بیٹھا ہوا ہے وہ یہ بات سن رہا ہے اور وہ اس کو پکا یقین ہو گیا۔ اب اس کے راستے میں کوئی ندی، کوئی دریا، کوئی چیز پڑتی تھی، اس نے کیا کیا؟ بسم اللہ پڑھی، اور وہ دریا کے اندر یا جو نہر تھی اس کے اندر چلنا شروع ہو گیا، پار ہو گیا۔ یہ وہ کرتا رہا کرتا رہا کرتا رہا، کافی عرصے بعد اس کی ملاقات ہو جاتی ہے مولانا صاحب سے جو تقریر کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا جی آپ نے تو میرا بڑا کام آسان کر دیا، مجھے تو وہ اتنی دور سے پل پہ سے گزرنا پڑتا تھا، میں بسم اللہ پڑھتا ہوں اور پار ہو جاتا ہوں۔ مولوی صاحب کہتے ہیں نہیں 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 نہیں، کہتے جی ہاں جی۔ تو اب اس کا یقین، جو بات ہے یقین کی، اعتماد کی، وہ میں بات آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں۔ مولوی صاحب کہتے ہیں یہ نہیں ہو سکتا، اس طرح ہو ہی نہیں سکتا۔ میں نے کہا جی دیکھے میں، وہ اس نے بسم اللہ پڑھی، چل پڑا، مولوی صاحب نے بسم اللہ پڑھی، مولوی صاحب تھا بیچ میں، مولوی صاحب نے کہا ضرور تھا لیکن ان کو یقین نہیں تھا۔ تو آپ نے اپنے اندر یہ یقین، اعتماد پیدا کرنا ہے، جس طرح اس بکریاں چرانے والے کے تھا۔ خوشی کے موقع پر اللہ کو مت بھولیے، اور آزمائش کے موقع پر اللہ سے ہمیشہ ہمیشہ اچھا گمان رکھیے کہ اس نے یہ آزمائش میری اپنی بھلائی کے لیے رکھی ہے۔ اب خوشی ہوتی ہے تو ہم اللہ کو بھول جاتے ہیں، جب کوئی آزمائش پڑتی ہے تو پھر اللہ اللہ کرتے ہیں۔ اب بسم اللہ سے تیسری عادت، پھر دوبارہ میں ریپیٹ کر رہا ہوں، پہلی عادت تعوذ سے، سیفٹی فرسٹ۔ دوسری بسم اللہ سے، ہمیشہ جو بھی کام کرنا آپ نے بسم اللہ پڑھنی ہے۔ تیسری عادت، اللہ کے بارے میں آپ نے کیا کرنا ہے؟ اچھا گمان کرنا ہے، یعنی کہ پازیٹیو تھنکنگ ہونی چاہیے۔ کس کے بارے میں؟ اباؤٹ اللہ، کیونکہ وہ رحمان ہے، رحیم ہے، بے حساب رحمت کرنے والا ہے، یعنی وہ ہر قسم کی ہماری ضرورتوں کو محبت سے خیال رکھتا ہے اور ان کو پورا بھی کرتا ہے۔ تو اس جذبے کے ساتھ، احساس کے ساتھ آپ پڑھیے گا، وہ اوپر اوپر سے نہیں بس اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، ہمیں پتہ ہی نہیں ہم نے اعوذ پر پڑھا ہے، ہمیں پتہ ہی نہیں ہم نے بسم اللہ پڑھ لی ہے۔ تو آپ اپنے آپ کو محفوظ کریں، جب تعوذ پڑھتے ہیں اور بسم اللہ پڑھتے ہیں تو اس کے اندر آپ نے اچھا گمان بھی رکھنا ہے۔ تو اللہ کے بارے میں اچھا گمان رکھنے کے کئی فائدے ہیں، مثلا زندگی میں سکون، خوشی، کامیابی، صحت، اطمینان، بہتر تعلقات وغیرہ، اور یہ مغرب کے محض پازیٹیو تھنکنگ سے کئی گنا بہتر ہے۔ جو باہر کے ممالک میں لوگ رہتے ہیں ان کو پتا ہوگا
کہ مغرب کے اندر پازیٹیو تھنکنگ کس طرح وہ پیدا کی جاتی ہے دماغ سے، اور وہ آگے جو وہ کام لے رہے ہوتے ہیں صرف پازیٹیو تھنکنگ سے. تو آپ بھی اللہ کے بارے میں ہمیشہ پازیٹیو تھنکنگ رکھیے. پھر دیکھیں انشاءاللہ اللہ آپ کا کس طرح ساتھ دے گا. تو اس تصور، احساس اور دعا کے ساتھ پریکٹس کر لیجئے. بسم اللہ نام سے اللہ کے، الرحمن جو بہت مہربان ہے، رحیم رحم کرنے والا ہے. 30 سیکنڈ آپ کے ہیں، جہاں پہ بھی آپ بیٹھے ہوئے ایک دفعہ ضرور اس کو پڑھ لیجئے. اگر بلند آواز سے پڑھیں تو زیادہ بہتر، ورنہ دل کے اندر ضرور پڑھیے. جی جزاک اللہ جی. اب چیٹ باکس میں آپ نے لکھنا ہے جی جو کچھ ہم نے پڑھا اس کا رحمان کا میننگز کیا ہے، ABCD میں سے رحمان. بالکل جزاک اللہ جی. جزاک اللہ جی. سی ہے، بالکل ٹھیک ہے جی. وہ نام اتنی سپیڈ سے آ رہے ہیں، میں نام نہیں لے رہا. ٹھیک ہو گیا. الرحیم سوال بدل چکا ہے، اب سی کو چھوڑ دے، سی نہیں ہے. بالکل ٹھیک ہے جی. مسلسل رحم کرنے والا، بالکل ٹھیک ہے. الرحمن الرحیم سے ہم نے کون سی عادت سیکھی ہے؟ اب عادت بتائیں کون سی عادت. اس بسم اللہ سے ہم نے 2 عادتیں سیکھی ہیں، یہ بھی ذہن میں رکھیے گا. لیکن رحمان الرحیم سے کون سی ہے؟ اللہ کے بارے میں مثبت سوچ رکھنی ہے، پازیٹیو تھنکنگ. ماشاءاللہ بالکل ٹھیک ہے جی. بی. جزاک اللہ جی. جی بسم اللہ کا اثر ہمیں کیوں نہیں محسوس ہوتا؟ جی ابھی تک، ہاں جی یہ سسٹر نفیسہ جی بالکل ٹھیک ہے. سسٹر شمائلہ، راجہ سامہ، فراتیق، سسٹر رکسانہ، سسٹر رکسانہ پھر رک گئی. چلیں سسٹر نزت، یاسمین، سسٹر خانیہ فاطمہ. بالکل جی. جب ہم اللہ کی صفات کے بارے میں ہمیں بہترین علم ہوگا. کون سا فکرہ دوسروں سے زیادہ اللہ کے بارے میں مثبت سوچ رکھنے میں مدد کرتا ہے؟ اب یہاں پہ تھوڑا سا لگتا ہے کوئی، لیکن گڑبڑ ہو رہی ہے نا اے اور ڈی کے درمیان. میں نے کہا ہے پازیٹیو تھنکنگ الرحمن الرحیم سے ہے. بالکل ٹھیک ہے جی. اب ٹھیک ہو گیا جی. جزاک اللہ جی. دل کی گہرائی سے اللہ کی تعریف بیان کرنے کے لیے کیا ہے جی؟ ذرا ایک سے زائد جواب ہے، یہ ذرا دیکھیے گا. ایک سے زائد ہے جی. اے اللہ کی صفات، بی اللہ کی صفات اور اس کی مخلوقات پر غور، مخلوقات کے بارے میں بات کرنی چاہیے، اللہ کی صفات اس کی مخلوقات کا مطالعہ کرنا چاہیے. بہترین نیند. ہاں جی یہ بردر ہیں جی نوید رفیق، ماشاءاللہ انہوں نے صحیح لکھا ہے جی. ابھی تک باقی کوئی اے بی پہ ہے، کوئی اے سی پہ ہے. خیر ڈی تو کسی نے لکھا، یہ بہترین ہے کہ ڈی نہیں ہے. ہاں جی سسٹر سارم، بردر ہیں کہ سارم. جی ٹھیک ہے جی. ABC یہ تین ہے جی. یہ چلیں جزاک اللہ جی. اب رک جائیں، اب نیکسٹ انشاءاللہ ہم آیت مبارکہ کی طرف بڑھتے ہیں. آج نیکسٹ بڑھتے ہیں جی، بس رک جائیں یہیں پہ. جی الحمدللہ رب العالمین. اب ہم جب الحمد کہتے ہیں اس کے میننگز 2 ہوتے ہیں. اس کا تمام تعریفیں بھی اور شکر بھی. ہم کوئی چیز ہمیں مل جاتی ہے تب بھی ہمیں الحمدللہ کہنا ہے، اور اللہ کی تعریف کرنی ہے تب بھی ہم نے الحمدللہ کہنا ہے. یعنی کہ الحمد اس کی 2 میننگز ہے. کیا؟ تمام تعریفیں اور شکر. یہ الحمد جو ہے اس کے قرآن پاک کے اندر تقریباً 43 ٹائم آیا ہے. اچھا یہ بعض لوگ پوچھتے ہیں یہ ہا میم دال کیا ہے نا. جب میں نے شروع میں پہلے دن آپ کو بتایا تھا نا روٹ لیٹر، مادے کے حروف وغیرہ، یہ اس کے روٹ لیٹر ہیں ہا میم اور دال. ٹھیک ہے.
اچھا چلیں، یہ ال کا بھی انشاءاللہ آج شاید آپ کو پتہ چل جائے ال لگا ہوگا تو کیا ہوتا ہے. ٹھیک ہے جی. الحمد تمام تعریفیں اور شکر، للہ اللہ کے لیے، لیے اللہ کے لیے 149 ٹائمز 149 بار قرآن پاک میں ہے. الحمد تمام تعریف اور شکر کس کے لیے؟ اللہ کے لیے. اللہ کون ہے؟ رب ہے میرا، پرورش کرنے والا، ذرے ذرے کو، کروڑوں خلیوں کو پل پل پالنے والا، آکسیجن کھلانے والا. رب کے میننگ کو دیکھیں، جو اللہ بندوں کے لیے کرتے ہیں، یعنی کہ ربوبیت، مالک ہے، وہ پروردگار ہے، پالنے والا ہے، حاجت روا ہے، ضرورتوں کو پورا کرنے والا ہے، صحت، موت، زندگی، سب نعمتیں دینے والا ہے. جب ہم مشکل میں پھنس جائیں تو نکالنے والا بھی وہ ہے. تمام کائنات ہمارے لیے بنانے والا، اولاد دینے والا، رزق دینے والا، یعنی کہ ایچ اینڈ ایوری تھنگ کہاں سے ملتی ہے ہمیں؟ اللہ سے، رب سے. کون سا رب؟ عالمین. عالم واحد ہے، عالمین جمع ہے. اس کو بھی انشاءاللہ آج ہم دیکھیں گے گرامر کے اندر. عالم، عالمین. اردو کے اندر ہم اکثر بولتے ہیں عالم انسان، عالم حیوانات، عالم ملائکہ، عالم جنات. ٹھیک ہے، یہ کیا ہے؟ جہان ہے. عالم سنگل، واحد، عالمین جمع پلورل. یہ 73 ٹائم قرآن پاک کے اندر آئے ہوئے جی. ٹھیک ہے جی. اب اس تصور، احساس اور دعا کے ساتھ ہم اس کے اسباق کو دیکھ لیتے ہیں. حمد کے دو میننگز. پہلا میننگز ہم لے رہے ہیں جی تعریف، شکر کو بعد میں دیکھتے ہیں. حمد کا پہلا میننگز کیا ہے جی؟ تعریف. تعریف کس کو کہتے ہیں؟ جو دل سے ہو. یہ نہیں ہے کہ آپ نے اوپر سے ہوتے ہیں بٹرنگ، کسی کی ٹی سی کرنا، کسی کو کرنا، وہ نہیں. دل سے جو نکلے گی نا وہ تعریف ہوگی. ٹھیک ہے. تو تعریف کرنا ہو تو کس؟ رب العالمین کے پورے عالمین پہ آپ غور کیجئے، کس طرح وہ ہر پل کروڑوں خلیوں، کروڑوں مخلوقات ہیں. دیکھیں ایک چھوٹی سی کیڑی، کتنے آپ کو اشرار نظر آتے ہیں. ہر ایک کی پرورش کا سامان مہیا کر رہا ہے. سمندر کے اندر ہے تو وہاں پہ بھی وہ پہنچا رہا ہے. ٹھیک ہے، پہاڑوں پہ، ہر جگہ. یعنی جتنا آپ اس کائنات پر غور کریں گے، سائنس پڑھیں گے، تو دل سے اللہ کی تعریف نکلے گی. جب آپ ہر چیز کو دیکھیں گے، غور کریں گے، فکر کریں گے، تو انشاءاللہ پھر کیا ہوگا جی؟ تعریف دل سے نکلے گی. تو اس حد سے ہم نے عادت نمبر 3 پہلے ہو چکی ہیں. چوتھی عادت کیا کرنی ہے ہم نے؟ خوب علم حاصل کیجیے. کس لیے؟ تاکہ دل سے اللہ کی تعریف نکلے. احتساب ہم نے کرنا. ہم نے کتنی دفعہ دنیا کی چیزوں سے، لوگوں سے متاثر ہوتے ہیں اور الحمدللہ کہنا بھول جاتے ہیں. ہم کہتے ہیں جی فلاں صاحب نے بڑا یہ کیا، فلاں نے یہ کیا، فلاں نے یہ کیا. ٹھیک ہے، لیکن ہم اللہ کی تعریف نہیں کرتے، بندوں کی تو کر دیتے ہیں. ہم نے کیا کرنی ہے؟ ہمیشہ کوشش کرنی ہے کوئی نعمت ملے الحمدللہ کہیں. ہم کا دوسرا میں نے اب کیا جی؟ شکر کے. دوسرا میننگز کیا ہے؟ شکر کے. عادت نمبر 5، اللہ کے احسانات کو یاد کرتے ہوئے اس کا بار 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 شکر کرنا. کیا کرنا ہے؟ یہ بار بار شکر کرنا. رب العالمین ہم پڑھ چکے ہیں، دیکھ چکے ہیں، رب ہے کس کا؟ تمام سارے کے سارے جہانات کا. تو اس تصور، احساس اور دعا کے ساتھ پریکٹس کر لیجئے. الحمد تمام تعریفیں اور شکر، اللہ کے لیے. رب کون ہے؟ رب ہے عالمین، کہاں کا؟ پورے کے پورے جہانوں کا. تو اس تصور، احساس جو آپ نے پڑھا ہے اس کو فیل کرتے ہوئے اس کو ایک دفعہ پڑھ لیجئے. جناب آگے انشاءاللہ پڑھتے ہیں. 30 سیکنڈ آپ کے لیے، جہاں بیٹھے ہوئے ایک دفعہ لازمی اس کو ریپیٹ کیجئے گا. جی. اب اسی یہ جو آپ کو نظر آ رہی نا آیت مبارکہ، اسی کے متعلق ہی سوال ہوتے ہیں جو آپ کو آگے دیے جاتے ہیں تاکہ آپ کو کوئز کرنے میں ہیلپ ہو. الحمدللہ کا میننگز کیا ہے جی؟ ایک سے زائد. یہ آپ کو پتہ ہے ہم نے 2 پڑھ لی جی. 2 جواب ہے اس کے. بالکل ٹھیک ہے جی. کون تو بڑی جلدی لکھیں گے. بالکل ٹھیک ہے جی. بی اور سی. بی کیا جی؟ تمام شکر اور تمام تعریفیں. اچھا، اب اس کے اندر واو آ گیا. واو کا میننگ آپ کو پتہ ہے، اور پہلے سبق میں ہم نے پڑھا تھا واو کا میننگ اور للہ ہی، یہ آپ کو پتہ ہے ابھی.
اللہ کے لیے. ٹھیک ہے جی، ماشاء اللہ، بالکل ٹھیک ہے. اچھا، بی جو ہے نا سے ہے. اے اور اللہ ہے، بی اور اللہ سے، سی ہے اور اللہ کے لیے. یہ سی جو ہے نا اس کا آنسر بنو اللہ کی طرف سے. یہ جو سی آنسر ہے اس کا، بالکل ٹھیک ہے جی. الحمدللہ رب العالمین سے ہم نے کتنی آیتیں سیکھی ہیں؟ یہاں پہ سارے پھنس گئے. چلیں، جب جواب آ جائے گا تو میں پھر آگے بڑھ جاؤں گا. ابھی تک جواب نہیں ہے. سی تک آیا ہوا ہے، ڈی کیوں نہیں ہے جس کا خیال رکھنے پر غور کرنا. یہ جی بردر محمد انصر، سب سے پہلے ان کا آنسر آ چکا ہے جی. بالکل ٹھیک ہے جی، یہ سارے کے سارے ہی ہیں جی. یہ آنسر نظر آ رہا ہے اب آپ کو. ٹھیک ہے جی. چلیں اب ہم آگے بڑھتے ہیں جی. اگلی آیت، بس رک جائیں، بریک، تھوڑی سی بریک. آگے بڑھتے ہیں جی ہم. الرحمن الرحیم، اس کو ہم پڑھ چکے ہیں بسم اللہ کے اندر. بہت مہربان، رحم کرنے والا. رحمت کا مطلب ہے محبت کے ساتھ کسی کا خوب خیال رکھنے والا اور اس کی ضرورتوں کو پورا کرنا. دیکھیے اللہ کس طرح مسلسل رحم کر رہا ہے. صرف ایک مثال لیجئے. موسموں کو لانے کے لیے اللہ اس زمین کو سورج کے اطراف ایک سیکنڈ میں تقریباً 30 کلومیٹر کی رفتار سے گھما رہا ہے. میرا ہم کو ذرا سا بھی دھچکا نہیں لگتا. ورنہ کیا ہوتا ہے یہ ذرا سا زلزلہ ہے، دیکھیں ہم کس طرح کام وہ ہو جاتی ہے، زمین ہل جاتی ہے. تو یہ ساری کیا زمین ٹوٹ پوٹ ہو جاتی ہے اگر ذرا بھی وہ دھچکے لگتے، لیکن موو ہو رہی ہے، گھوم رہی ہے، لیکن ہمیں بالکل بھی پتہ نہیں چلتا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو رحم نہیں کرتا اس پر رحم نہیں کیا جاتا. تو آج، اس وقت، اس کے بعد یعنی اس نماز کے بعد جس میں آپ نے یہ پڑھا، گھر، آفس، بازار جانے کے بعد دوسروں پر رحم کیجئے، یعنی کہ محبت کے ساتھ خیال رکھیے. تو کیا یہ ہوئی عادت نمبر 6، تعوذ. اور یہ سورہ فاتحہ سے ہم نے 12 عادات سیکھنی ہے. اور آج الرحمن الرحیم تک ہم نے کتنی 6 عادات سیکھ لی. 6 عادات سیکھ چکے ہیں. چھٹی عادت کیا جی؟ دوسروں پر رحم کیجیے. جو رحم نہیں کرتا اللہ اس پر رحم نہیں کرے گا. جی، اس تصور احساس کے ساتھ اس کو پڑھ لیجئے. الرحمن الرحیم، بہت مہربان، نہایت رحم کرنے والا. جی، اب ذرا چیٹ باکس میں اسی کے متعلق آپ نے سوال کا جواب دینا ہے. جی، رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو رحم نہیں کرتا اس پر کیا ہوتا ہے جی؟ رحم نہیں کیا جائے گا. اللہ کی طرف سے علم نہیں دیا جائے گا، ضرورت زندگی نہیں دی جائے گی، زندگی نہیں دی جائے گی. بالکل ٹھیک ہے جی. ٹیکنو وسیم، یہ ایک نام ہے نا، بڑا سارا نظر آ رہا ہے، پتہ نہیں کیا، ون فلاں فلاں فلاں. ذرا کائنڈلی اپنا نام لکھ لیں تو آپ کی آئیڈینٹی ہوگی نا. دیکھیے کتنے خوبصورت نام ہوتے ہیں، کتنے خوبصورت اسم ہوتے ہیں، لیکن ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا. جب بھی آپ اس میں آئیں تو ذرا کائنڈلی اپنے نام سے آیا کرو تو زیادہ بہتر ہوگا. ٹھیک ہے جی. اے آگے جی، رحم نہیں کیا جائے گا. چلیں، جزاک اللہ جی. آج کا ہمارا جو سبق ہے، جو پارٹ اے تھا، وہ یہاں پہ ہمارا فنش ہوتا ہے. ہم یہاں پہ ایک بریک لیں گے. اگر کسی کا کوئی سوال ہے تو وہ پوچھ لے، ہینڈ ریز کرے تو ہم اس کو لے لیں گے. اچھا، اب یہ سلائیڈ دوبارہ شروع میں بات کی تھی میں نے، اب یہ سینٹر میں آ گئے ہیں تو کافی ماشاءاللہ الحمدللہ لوگ ہیں. تو یہ آپ کو بتا دوں، ہوم ورک اور ورک بک دونوں علیحدہ علیحدہ ہیں. یہ ورک بک ہے، کتاب، اس کے اندر آپ نے لکھنا ہے. یہ آپ کو بتایا تھا میں نے، آدھی اس پہ لکھی ہوتی ہے، اس کے آگے آپ نے لکھنا ہوتا ہے. ٹھیک ہے جی. یہ اگر آپ کو نظر آ رہی ہے تو اس کو دیکھ لیں. یہ ورک بک کے 15 نمبر ہے جب آپ اس کو کمپلیٹ کریں گے. ہوم ورک وہ والا ہوم ورک ہے جو گوگل کوئز جو آپ کو واٹس ایپ کے اندر بھجوایا جاتا ہے.
اور اس کے اندر اس طرح سوال ہوتے ہیں جس طرح یہ آپ کو نظر آ رہے ہیں، تو اس میں آپ نے ٹک کرنا ہوتا ہے، نام لکھنا ہوتا ہے، اپنا واٹس ایپ نمبر، اسپاؤس کا نام یا فادر کا نام لکھنا ہوتا ہے، پھر آگے آپ نے جو سوالات ہوتے ہیں پچھلے لیسن کے اندر 14 نمبر کا تھا، لیسن نمبر 1 کے 14 نمبر تھے، اس میں آپ نے ایک ایک کو ٹک کرنا تھا، اور اینڈ میں کیا کرنا تھا، سبمٹ کرنا تھا۔ سبمٹ کرنے کے بعد آپ کو ویو آ جاتے ہیں، اس کا سکور آ جاتا ہے کہ آپ نے کتنے آپ کے مارکس ہیں۔ 14 کے اندر سے آپ کے 14/14 ہیں، 13 نمبر ہیں، 12 نمبر ہیں، جتنے بھی ہیں۔ اور موسٹلی لوگوں نے ابھی تک رجسٹریشن نہیں کروائی۔ جو سرٹیفکیٹ لینا چاہ رہے ہیں ان کو رجسٹریشن کروانا لازمی ہے۔ رجسٹریشن کا لنک بھی بھجوایا ہوا تھا، 2-3 منٹ لگتے ہیں۔ تیسری بات یہ ہے کہ جی یہ جو سارا سسٹم چل رہا ہے اس کو کہتے ہیں گوگل کوئز۔ گوگل کے اندر آپ کو یہ سارا کچھ آئے گا۔ اگر آپ کا میل ایڈریس گوگل کا نہیں ہے تو یہ چیزیں آپ کے پاس اوپن نہیں ہوتی۔ کافی لوگوں نے کیوریز آ رہی تھی، تو میں آپ کو بتا دوں ہاٹ میل یا اور جو بھی جتنی بھی سروسز ہیں اس سے نہیں ہوتی۔ جی میل، گوگل میل جو ہے اس کے اندر یہ اوپن ہوں گے، تو یہ آپ کھولیں، اس کے تھرو جوائن کریں گے تو آپ اس کو اوپن کر سکیں گے۔ ٹھیک ہے جی، السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام جی سسٹر۔ سر میں پوچھنا چاہ رہی تھی کہ اگر یہ ہمیں بک چاہیے تو کہاں سے ملے گی ویسے؟ آپ گروپ میں ہیں سسٹر؟ جی میں واٹس امرین ایپ سیف۔ اس کے اندر میں نے شیئر کیا ہوا تھا، نمبر شیئر کیا ہوا تھا، 1400 ہے اس کے اندر، اکاؤنٹ دیا ہوا تھا آپ نے، 1400 روپیہ ان کو بھجوانے تھے۔ اسکرین شاٹ بھجوا دیں حسین صاحب کو تو وہ آپ کو کوریئر کر دیں گے، آپ کے گھر آ جائیں گے۔ جو لینا چاہ رہے ہیں وہ اسلام آباد سے لے لیں۔ اب میں نے میوٹ کر دیا۔ سر میں لاہور سے ہوں۔ جی لاہور آپ کو کوریئر کے ہی تھرو آئیں گے۔ جی تھینک یو۔ اب میں دوبارہ آج شیئر کر دوں گا کلاس کے بعد، تو میں دوبارہ ان جی کا جی نمبر شیئر کر دیتا ہوں، تو آپ ان سے کانٹیکٹ کر لیجئے گا۔ جی اور کسی کی کیوری ہے تو بتائیں۔ اچھا مڈ کوئز ہے، جب آپ یہ سینٹر میں 11 کویسچن تک پہنچ جائیں گے تو اس کا آپ کا کوئز ہوگا۔ کوئز ایسے ہی ہو جائے جیسے ایگزام ہے، اس کو آپ دیکھ نہیں سکتے۔ ہوم ورک کو آپ ہر جگہ سے ہیلپ لے سکتے ہیں، بک سے آپ ہیلپ لے لیں، ورک بک سے ہیلپ لے لیں، ویڈیو سے ہیلپ لے لیں، یہ جو سلائیڈز ہیں یہ بجوائی جاتی ہیں، اس سے آپ ہیلپ لیں، ادھر سے کھولیں، اس کو دیکھیں، اس کو سالو کریں۔ یہ کیا ہے؟ ہوم ورک ہے، گھر کا کام ہے، آپ اس کو جہاں مرضی سے ہیلپ لیں، کسی سے پوچھ لیں۔ فائنل کوئز اور مڈ کوئز آپ کا ایگزام ہوگا، اس کی 30% ویٹیج اور فائنل کوئز کی 40۔ فائنل کوئز جو ہے 1 سے لے کے 20 لیسن تک ہوگا۔ باقی آپ کو بتایا تھا سرٹیفکیٹ آف ڈسٹنکشن، یہ ایکسلنس سرٹیفکیٹ ہوتا ہے 90 نمبر آف کے۔ جو سرٹیفکیٹ لینا چاہ رہے ہیں میرٹ وہ اس نمبر میں آئیں گے، اور جو کمپلیشن کا سرٹیفکیٹ لینا چاہ رہے ہیں ان کے اٹینڈنس مسٹ ہے۔ سرٹیفکیٹ ہر ایک کو مل جاتا ہے جو اپلائی کرے گا، ادروائز جن کے نمبر اچھے ہوں گے اتنا انشاءاللہ ان کو اچھا سرٹیفکیٹ مل جائے گا۔ ٹھیک ہے جی، یہ دوبارہ سلائڈ آپ کو اس لیے دکھا دی کہ کیوریز چل رہی تھی، کوئی ہوم ورک کو ورک بک کیا کو ہوم ورک کہہ رہا تھا، کوئی کچھ کہہ رہا تھا۔ ورک بک اور ہوم ورک ایک علیحدہ علیحدہ دونوں چیزیں ہیں، یہ ذرا کائنڈلی ذہن میں رکھیے گا۔ چلے باقی آپ کی کیوریز انشاءاللہ اینڈ میں دیکھتے ہیں۔ بی پارٹ گرامر پارٹ کی طرف ہم پڑھتے ہیں۔ تو یقیناً آپ نے سبق بھی پڑھے ہوں گے یا سلائڈ دیکھیں گے، پچھلے سبق جو ہم نے گرامر کے کیے تھے اس کو ذرا جلدی کوئکلی دیکھ لیتے ہیں۔ جی ہوا انتا انا انتم، یہ 6 الفاظ ہم نے قرآن پاک کے سیکھے تھے۔ کتنے بار قرآن پاک میں آئے ہوئے؟ جی سسٹر غزالہ گلناز کراچی سے مل جائیں گی، کراچی، پشاور، سرگودا، اسلام آباد، ڈی ایچ اے اسلام آباد، گوری ٹاؤن بھی شاید ہے، یہاں سے آپ کو بکس وغیرہ ساری جگہ سے مل جائیں گی۔ جی بالکل ٹھیک ہے جی، ڈی ہو گیا جی، جزاک اللہ۔ انا کی جمع کیا جی؟ انا، اشارہ کریں پہ جلدی پتہ چل جائے گا۔ لاسٹ ٹائم کراچی کا نمبر، ڈی ایچ اے اسلام آباد کا نمبر، یہ ویسے اسلام آباد کا تو خیر میں نے گروپ میں بھی شیئر کیے تھے، بتائے تھے میں نے۔ پھر بھی کسی کو ایشو ہو تو ذرا مجھے کائنڈلی ڈائریکٹ واٹس ایپ کر دیجیے گا۔ جی انا نحنو، یہ اپنی طرف اشارہ ہوتا ہے، ایک اشارہ اور زیادہ اشارے یہ زیادہ ہوتے ہیں۔ نحنو کا واحد اب یہ دیکھ ہولڈ گیا وہی آ گیا، انا یہ ایک فنگر انا۔ ہوم ورک کا کام جو ہے وہ سبمٹ نہیں ہوگا، وہ اپنے آپ پاس رکھیں گے۔ میں انشاءاللہ جو ہمارے اسسٹنٹ قرآن ٹیچر ہیں ان کا نمبر شیئر کر دوں گا، آپ اس کو اس کی تصویر لے کے بھجوا دیں، وہ آپ کو چیک کر دیں گے کہ آپ نے صحیح کیا نہیں کیا۔ ایٹ دی اینڈ یہ آپ نے ورک بک جمع کروانی ہوتی ہے۔ جی گرامر،
ग्रामर के अंदर आज के सबक में हम सीखेंगे मुस्लिम, मोमिन, मुशरिक, काफिर, साले। ये क्या है? ये इसम है। ठीक है, तो अब थोड़ा सा आप मुस्कुराइए। ये नीचे आपको देख नजर आ रही होगी स्माइली। ग्रामर को आप वो नहीं लेना कि जी ये बड़ी मुश्किल होगी। मैंने आपको पहले दिन बताया था कि इंशाल्लाह ये बिल्कुल आसान है। पिछली ग्रामर मुझे बताएं 6 अल्फाज हमने सीखे हैं, पुराने पाक के अंदर आने वाले तकरीबन 1300 अल्फाज हमने सीखे थे। तो आज की भी देखिएगा कितना जबरदस्त रहेगा। तो ये टीपीआई, टोटल फिजिकल इंट्रैक्शन, यानी सारे की सारी बॉडी को आपने यूज करना है। ये आपको नजर आ रही है, कहाँ पे बोलिए, कहाँ पे सोचिए, सारा कुछ आएगा। बहरहाल आपने हैंड रेस करना है। अब ये एक दो लोगों से इंशाल्लाह हम इसको रिवाइज करवाएंगे जी। ग्रामर टीपीआई, टीपीआई फिर बता रहा हूँ, टोटल फिजिकल इंट्रैक्शन। सुनिए, देखिए, सोचिए, बोलिए, बताइए, दिल से कीजिए, मिलकर कीजिए। जरा हैंड रेस कीजिए, कौन इसको रिवाइज करवाएगा? जी सिस्टर अनीला जर्रार। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी कीजिए प्लीज। हेलो। जी जी, आवाज आ रही है? हाँ जी, अब आ रही है। जी जी। सुनिए, देखिए, सोचिए, बोलिए, बताइए, दिल से कीजिए, मिलकर कीजिए। जज़ाकल्लाह जी। ये सिस्टर है, ब्रदर है? ये बड़ा लंबा लिखा है 1HL50। जी बताएं, नाम पहले बताएं। अनम्यूट करें, सेकंड पे आम नाम इनका। जी मेरी हैंड रेज किया हुआ है, प्लीज अपना नाम बता दें मुझे। 1HLR पता नहीं क्या, बहुत लंबा लिखा हुआ है। आप ब्रदर हैं, सिस्टर हैं क्या? तो रिवाइज करें ना, आपने हैंड रेज किया हुआ है। जी सुनिए, देखिए, अपना नाम बताइए सोचिए। जरा काइंडली प्लीज, नाम बताएं मुझे। मोहम्मद मोहम्मद ज़काउल्लाह जी। तो ये आपने इतना लंबा सा ये क्यों लिखा हुआ था ये? वो दरमियान में ना एक दफा बंद हो गया था। वैसे मैंने शुरू में अपना नाम लिखा हुआ था मोहम्मद ज़काउल्लाह, उसको चेंज करके। अच्छा चलें, जकाउल्ला साहब आपका नाम मैंने लिख दिया जकाउल्ला, पता नहीं स्पेलिंग सही है नहीं सही। चलें, जकाउल्ला साहब कीजिए अब। ठीक है, सुनिए। जी, सुनिए, देखिए, सोचिए, बोलिए, बताइए, दिल से कीजिए, मिलकर कीजिए। जज़ाकल्लाह जी। सिस्टर रुखसाना शाहीन। सुनिए, देखिए, सोचिए, बोलिए, बताइए, दिल से कीजिए, मिलकर कीजिए। जज़ाकल्लाह जी। जी ब्रदर हैं, नहीं सिस्टर शमाइला शफीक। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी सिस्टर। सुनिए, देखिए, सोचिए, बोलिए, बताइए, दिल से कीजिए, मिलकर कीजिए। जज़ाकल्लाह जी। हम आगे बढ़ते हैं, इंशाल्लाह बाकी लोगों को भी लेंगे। अब ये रिवाइज जो हमने पिछले सबक में पढ़ा था, ब्रदर जुल्फकार अहमद आप रिवाइज कर दीजिए। अस्सलाम ब्रदर, वालेकुम। वालेकुम सलाम। हुआ वो, हम वो सब, अंता आप, अना मैं, अंतुम आप सब, नखनु हम सब। इशारे कर रहे हैं जो मैं इशारे कर रहा हूँ साथ साथ? जी, साथ कर रहा हूँ इशारे। जज़ाकल्लाह जी। ब्रदर मुनीर। ब्रदर मुनीर अनम्यूट कीजिए जरा काइंडली। टाइम जी जी जी, जज़ाकल्लाह। हुआ वो, हम वो सब, अंता आप, अना मैं, अंतुम आप सब, नहनु हम सब। जज़ाकल्लाह। सिस्टर तैयबा, तैयबा अब्दुर्रहमान। सिस्टर तैयबा। सिस्टर रोजीना खुर्शीद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुआ वो, हम वो सब, अंता आप, अना मैं, अंतुम आप सब, नहनु हम सब। जज़ाकल्लाह। सिस्टर समीना फारूक। जी अस्सलाम वालेकुम। हुआ वो, हम वो सब, अंता आप, अना मैं, अंतुम आप सब,
नहनु हम सब। अगला सिस्टर, आप उसकी सिस्टर सुमेरा की बहन तो नहीं आप? नहीं सर। अच्छा, वो मेरी लास्ट स्टूडेंट थी सुमेरा फारूक, पहले तो मैं वही समझा नहीं कि मैं चले ठीक है नहीं जी। जज़ाक, कोई बात नहीं, नाम मिलते होते हैं जी। जी। मुताहिर काशिफ, मुताहिरा काशिफ, सिस्टर मुताहिरा। मुताहिरा जी। सैफुल्लाह नियाजी साहब। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुआ वो, हम वो सब, अंता आप, अना मैं, अंतुम आप सब, नहनु हम सब। जज़ाकल्लाह, जज़ाकल्लाह ब्रदर जी। अब आप आज के सबक को हम देखते हैं। ये हो गया, ये तो ये चले, ये भी रिवाइज करना पड़ेगा इसके साथ ही। जी सिस्टर रुखसाना, सिस्टर रुखसाना शाहीन फर्स्ट पे। मन हुआ, मन हुआ हुआ मुस्लिमून। मन हुम, मन हुम मुस्लिमून। मन अंता, आना मुस्लिमून। मन अंतुम, नहनु मुस्लिमून। जज़ाकल्लाह। ठीक है जी, हम ये रिवाइज कर चुके हैं, इनको हमने दोबारा कर लिया है। आज का सबक, आज का सबक, ये जो स्लाइड है ये आपको बार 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 दिखाई जाएगी, हर उसके अंदर दिखाई जाएगी। अच्छा, अब क्या जी, हम पढ़ रहे हैं अल्फाज, कलमे। कलमे की अरबी के अंदर 3 किस्में हैं, इसम फेल हर, और कोई नहीं है, इसम फेल हर। बाकी आप पढ़ते हैं उसके अंदर बेशुमार आपको मिलती है, इसके अंदर सिर्फ 3, इसम फेल हर। इसम क्या होते हैं अरबी के अंदर? इसम आपको पता है, किसी का नाम। जरा काइंडली म्यूट रखें, जो जो अनम्यूट है, फिर शोर होता है, बड़ा अच्छा नहीं लगता। टेक्नो स्पार्क की कोई बच्चा है मेरा ख्याल है। इसम फेलर, इसम क्या होता है जी? इसम किसी का नाम। मैं आपसे पूछता हूँ आपका इसम शरीफ क्या, तो आप बताते हैं जी मेरा फलां नाम है ना, ठीक है जी। अब अरबी के अंदर पहचान, काइंडली म्यूट रखें। अच्छा टेक्नो स्पार्क, आप मुझे बता दें आपका नाम क्या है? आप बार बार अनम्यूट कर रहे हैं। देखिए, मुझे मजबूर ना कीजिएगा, मैं क्लास से आपको लीव कर छोड़ कर दूंगा, आउट कर दूंगा प्लीज। बार बार आप अनम्यूट करते हैं तो परेशानी बनती है जी। इसम किसी का नाम, जैसे यहाँ पे मुझे नाम काफी नजर आ रहे हैं, आपका इसम शरीफ क्या है, इसी तरह ये इसम है। अब क्या जी, अरबी के अंदर, इसके अंदर जैसे किताब कोई चीज है, मक्का कोई जगह का नाम है, किसी का नाम है। सिफ्त, इसके अंदर सिफ्त भी शामिल है, जैसे मुस्लिम, मोमिन, मुशरिक, काफिर वगैरह सारी जो सिफ्तें हैं वो भी इसम के अंदर आती हैं। अब आपके अंदर अरबी के अंदर लिखा हुआ आपको कैसे पता चलेगा कि ये इसम है? फेल हरफ की मैं बाद में बात करूंगा जब हम पढ़ेंगे, अब ये 2-3 क्लासें इसम पे चलेंगी। इसम, इसम की आपको कैसे पता पहचान होगी? जब कोई आपको लफज, कोई हरफ, कोई नजर आए जिसके साथ अल लगा हो, जैसे अलहम्द, आपने आज ही पढ़ा अलहम्द लगा हुआ है, तो उसमें क्या होगा? वो इसम होगा। आंखें बंद करें, वो क्या होगा? इसम होगा। उसके एंड के अंदर 2 पेश होंगी, 2 जबर हों, 2 जेर हों, तो आपने फौरन कहना ये क्या है जी? इसम है। अगर एंड के अंदर वाव नून, या नून, अलिफ्ता, ये भी आए, ये भी इसम होते हैं, लेकिन ये फेल में भी आएंगे। ये आपको पहचान करनी पड़ेगी, वो किसी का नाम होगा। जैसे देखिए फेल में आपको एंड में ये नजर आ रहा है ना, फतया अमलूना, वाव नून आर है, तो ये फेल के अंदर भी आते हैं, लेकिन इसके अंदर थोड़ा सा आपको पहचान बन जाएगी कि ये कैसे होते हैं। ठीक है जी। इसम के अंदर अल, 2 पेश, 2 जबर, 2 जेर भी होंगी, तो आपने फौरन उसको पहचान जाना है। अब जैसे अभी देखें, ये आप देखिए 2 पेश आपको नजर आ रही हैं, 2 पेश नजर आ रही हैं। किताबुन, ये क्या है जी? एक किताब। हम ये बात करते हैं ये किताब, ठीक है, हम बात कर लेते हैं ये किताब। हम और कोई चीजें देख लेते हैं, ये किताब। उर्दू में हम कहते हैं एक किताब, इंग्लिश के कहेंगे, हम कहेंगे अ बुक। ये आम है, इसम है, आम है। जब हम इसके साथ लगा देंगे अल, जब इसके साथ लगाएंगे अल, तो क्या हो जाएगा?
खास। कैसे? जैसे दा लगा होता है। अब किसी के साथ दा और आ नहीं आता इंग्लिश में। इसी तरह ही अरबी के अंदर जब सिंगल की बात करेंगे तो वो होगा दो पेश के साथ किताबुन। जब अल लग जाएगा तो पेश एक रह जाएगा, दो जबर एक जबर रह जाएगी, दो जेर होंगी तो एक जेर रह जाएगी। ये ज़हन में आपने रखना है। अल किताब दाबुक, अल किताब दाबुक, किताबुन आबुक। अब ये नहीं हो सकता कि दा अबुक हो, जैसे इंग्लिश के अंदर नहीं होता तो अरबी के अंदर भी ये नहीं होगा, अल किताबुन नहीं होगा। ठीक है जी। जी सिस्टर, ठीक है। वो आगे आते हैं तो बता देते हैं। मेरी सिस्टर कह रही हैं जी कि गोलता भी होता है, बिल्कुल गोलता होता है, बिल्कुल वो आपको बता देते हैं। अच्छा, याद रखिए जब सामने अल आए तो फिर एक पेश गिर जाता है, यानी अल किताबुन की बजाय अल किताबू कहेंगे, जैसे अंग्रेजी में हम दा बुक नहीं कहते। ठीक है जी, जहन में रखिएगा। अल लगा होगा तो दो पेश नहीं आएंगे। तो किसी बच्चे से पूछा गया यार ये पेश क्यों नहीं आते, उन्होंने कहा जी वजन बहुत ज्यादा हो जाता है। अल भी लग जाता है, दो पेश नहीं आती, इसलिए एक पेश को गिरा दिया जाता है, उसको वजन इक्वल किया जाता है। हर एक की सोच है अपने ज़हन के अंदर बैठाने के लिए कि आप कैसे इसको बैठा लेते हैं। ठीक है जी। जैसे आम को हमने खास कैसे बनाना है, मुस्लिमुन से बनेगा अल मुस्लिमु, मोमिनुन से बनेगा अल मोमिनु, सालिहुन से बनेगा अस्सालिहु। अल पे वो असल में नहीं है तो आगे वो तनवीन आ रही इसलिए। काफिरुन अल काफिरु, मुशरिकुन अल मुशरिकु। ठीक है जी। अब यहाँ पे हैंड रेस सबसे पहले इस सिस्टर रुखसाना का है। जी सिस्टर रुखसाना, अल मुस्लिमुन अल मुस्लिमु, ये दोनों आप पढ़ें बारी बारी। मुस्लिमुन अल मुस्लिमु, मुमिनुन अल मुमिनु, सालिहुन अस्सालिहु, काफिरुन अल काफिरु, मुशरिकुन अल मुशरिकु। जज़ाकल्लाह। सिस्टर शुमाइला, आप भी एक दफा रिवाइज कर दें फिर आगे बढ़ते हैं। मुस्लिमुन अल मुस्लिम, मोमिनुन अल मोमिनु, सालिहुन अल सालिहु, काफिरुन अल काफिरु, मुशरिकुन अल मुशरिक। जज़ाकल्लाह। सिस्टर कोसर खान। जी अस्सलाम वालेकुम। बल साहब, सिस्टर रुकिए रुकिए प्लीज। अगर मैं जी कहूँ ये जी मुस्लिमुन नहीं है मुस्लिमन है, तो आप कैसे पढ़ेंगे इसको? सारों पे दो मुस, जबर। जी मुस्लिमन को एक जबर लगाएंगे ना, जी तो जी जबर लगा के आगे अलिफ लगाना है। ठीक है, लगाएं कैसे? मुस्लिमन अल मुस्लिमा, ऐसे ही है। जी जी ठीक है। अच्छा मैंने कहा कि गलत तो नहीं कर नहीं दिया नहीं, ना। गलत होगा मैं बोलूंगा ना। हाँ जी जी, अच्छा मोमिनन। ठीक है। मुमिनन अल मुमिना, सालिहन अस्सालिहा, काफिरन अल काफिरा, मुशरिकन अल मुशरिका। जज़ाकल्लाह मुशरिक, जज़ाकल्लाह। ये मुशरिका मुशरिका ठीक, का के आगे अलिफ आएगा या का के ऊपर जबर आएगी? जबर आएगी अल मुशरिका। तो ऊ आगे को अलिफ तो नहीं आएगा ना, नहीं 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 नहीं, क्योंकि ये वो जमीर है ना, तो जमीर के ऊपर वो जब नहीं। वो लिखने का स्टाइल है, वो आगे आ जाएगा, वो मैं आपको दिखा देता हूँ। अच्छा ठीक वो ठीक अरबी का स्टाइल है। चले वो मेरे ठीक ख्याल है में, हाँ जी वो दिखा ठीक देता है। हूँ। अच्छा, जज़ाकल्लाह। इसको अगर हरकत को छोड़ देते हैं सादगी के साथ, इसको ये भी कह सकते हैं मुस्लिम मोमिन साले काफिर मुशरिक। ठीक ठीक है। है। हाँ ये देखिए, ये देखिए, ये दो जबर ये आ रही है ना, ये लिखने का अलिफ जो आप कह रही थे ना अभी, ये अलिफ ये लिखने के लिए है, पढ़ा नहीं जाता इसको। जी अच्छा जी चलिए, अब इसके हम जमा को देखते हैं, प्लूरल को देखेंगे। मुस्लिमुन से बनेगा, जहां दो पेश आ रही होंगी तो बनेगा मुस्लिमूना, वाव नून लगेगा, वाव नून। ये देखिए जमा बनाने के तरीका क्या था, वाव नून या नून। जैसे हम कहते हैं ना इंग्लिश के अंदर एस या ईएस का इजाफा करें, तो यहाँ पे हमने क्या करना है, वाव नून या नून। पूरा वर्ड वैसे ही होगा जैसे मुस्लिमुन मुस्लिमूना। अगर दो जबर हों या दो जेर हों तो बनेगा मुस्लिमीना। ठीक है, ये आपने ज़हन के अंदर रखना। मुस्लिमुन मुस्लिमूना, मुस्लिमन या मुस्लिमिन से होगा मुस्लिमीना। मगर हम इस वक्त सादगी से प्रैक्टिस करने के लिए कहेंगे मुस्लिम की जमा मुस्लिमून या मुस्लिमीन, यानी कि हम जबर पेश को वैसे ही बाज़ दफ़ा इसको वो कर देते हैं।
ठीक है, तो ये कौन रिवाइज करेगा? सिस्टर रोजीना। मुस्लिम मुस्लिमूना मुस्लिमीना, मोमिन मोमिनूना मोमिनीना, साले सालेऊना सालेहीना, इस तरीके से पढ़ लीजिए सिस्टर रोजीना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुस्लिम मुस्लिमूना मुस्लिमीना, मुमिन मुमिनूना मुमिनीना, सालिह सालिहूना सालिहीना, काफिर काफिरूना काफिरीना, मुशरिक मुशरिकूना मुशरिकीना। जज़ाकल्लाह जी। ज़काउल्लाह साहब। ब्रदर ज़काउल्लाह। जी एमन खान। जी अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम जी, पढ़े प्लीज, जरा जी एक्टिव रहा करें अनम्यूट करने के लिए। जी, अब वो आप असल में ना वो मुझसे वो नहीं हुआ था, माइक नहीं उसका ऑन हुआ था पहली दफा चलें, में। कोई जी बात नहीं, चलें चलें, कोई बात नहीं, ठीक है। मुस्लिम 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 जो मुस्लिमूना मुस्लिमीना, मोमिन मोमिनूना मोमिनीना, सालिह सालिहूना सालिहीना, काफिर काफिरूना काफिरीना, मुशरिक मुशरिकूना मुशरिकीना। जज़ाकल्लाह जी। अच्छा, अब इसके शुरू में फिर वही अल लगा होगा। अगर अल लगा हो तो हम क्या कहेंगे? अल मुस्लिमू, या आगे इसकी जमा आएगी। ये देखिए, मुस्लिमुन मुस्लिमन मुस्लिमीन मुस्लिमूना मुस्लिमीना मुस्लिमात, ये आगे चलते हैं। अच्छा अच्छा, इसकी जब जमा बनेगी तो उसके साथ भी अल लग जाएगा, ठीक है। जैसे अगर हो अल मुस्लिमू तो इसकी जमा बनेंगे अल मुस्लिमूना, अगर हो अल मुस्लिमा तो अल मुस्लिमीना, अगर जेर हो तो अल मुस्लिमीना हो जाएगा। ये गोलता वाली जो है ये अभी आगे जब मुन्नस मुज़क्कर आएगा तो वहां पे आ जाएगी। जी, एक किताब की अरबी क्या होगी? जरा जरा काइंडली जरा जल्दी से चैट बॉक्स में लिखिए। एक किताब, डी पे क्यों जा रहे हैं? आबुक, अगर मैं कहूँ आबुक क्या होगा? किताबुन। वालिल काफिरीन, वाव का मतलब और, ली का मतलब होता है लिए, काफिरीन आपको पता है जमा है, जालिम नहीं है। बिल्कुल ठीक है जी। और काफरों के लिए आगे बढ़ते हैं। वाह अना मुस्लिम, वाह का मतलब और, अना का पता है आपको, अपनी तरफ इशारा है, मैं एक मुसलमान हूं। इसम की लामत वाहिद के लिए, सीगा वाहिद के लिए इसम की लामत क्या होगी? दो दो जवाब होंगे इसके, जरा देने में रखिएगा। इसम की इलामत यानी कि वाहिद सीगे के लिए क्या होगी? ये जी एमन खान, ये जी ब्रदर नदीम अयूब, बिल्कुल ठीक है जी। बी और सी होगा। शुरू में अल भी आ सकता है और दो जबर दो जेर दो पेश भी आ सकती हैं। अरबी में जमा बनाने के लिए क्या होगा? अरबी में जगह जमा बनाने के लिए वाव नून या नून एंड में जोड़ दिया जाता है। चले अब जी, हुआ मुस्लिम, वो एक मुसलमान है। हम मुस्लिमून, वो सब मुसलमान है। अंत मुस्लिम, आप मुसलमान है। अना मुस्लिम, मैं मुसलमान हूँ। अंतुम मुस्लिमून, आप सब मुसलमान हैं। नहनु मुस्लिमून, हम सब मुसलमान हैं। ये हम पहले प्रैक्टिस इसकी कर चुके हैं। अब नए दो अल्फाज। हल, हल का मतलब होता है क्या, वट, जिस तरह हम कहते हैं। नाम, यस, इसका मीनिंग क्या होता है? हाँ। अब कोई आपसे सवाल करता है हल हुआ मुस्लिम, क्या वो मुसलमान है? तो आप क्या कहेंगे? नाम हुआ मुस्लिम, जी हाँ वो मुसलमान है। हल हुम मुस्लिमून, क्या वो सब मुसलमान हैं? तो आप जवाब देंगे नाम हुम मुस्लिमून, जी हाँ वो सब मुसलमान हैं। हल अंत मुस्लिम, क्या मुसलमान है? तो आप क्या कहेंगे? अना मुस्लिम, नाम अना मुस्लिम, जी हाँ मैं मुसलमान हूँ। कोई आपके सामने ज्यादा लोग बैठे हुए, आप कहते हैं हल अंत मुस्लिमून, क्या आप सब मुसलमान हैं? तो आप क्या कहेंगे? अपनी तरफ वो जवाब देंगे ना हम नाम नहन मुस्लिमून, जी हाँ हम सब मुसलमान हैं। जी, सिस्टर ताहिरा बतूल और सिस्टर मुताहिरा काशिफ। सिस्टर, चले मुताहिरा तो गई। सिस्टर अनीला जरार, सिस्टर अनीला अनम्यूट करें प्लीज। एक सवाल करे, दूसरा जवाब दे। हल हुआ मुस्लिम
نعم هو مسلم. هل هم مسلمون؟ آواز نہیں آئی؟ سسٹر طاہرہ آپ کی آواز ذرا کم ہے، لاؤڈلی بولیں. هل هم مسلمون؟ نعم هم مسلمون. هل أنت مسلم؟ نعم أنا مسلم. هل أنتم مسلمون؟ نعم نحن مسلمون. جزاک اللہ جی. ٹھیک ہو گیا، جزاک اللہ. سسٹر سمینہ فاروق اینڈ سسٹر رخسانہ شاہین. جی ایک سوال کر ایک جواب دے دے. هل هو مسلم؟ نعم هو مسلم. هل هم مسلمون؟ نعم هم مسلمون. هل أنت مسلم؟ نعم أنا مسلم. هل أنتم مسلمون؟ نعم نحن مسلمون. جزاک اللہ جی. اب یہ دیکھیں بڑی خوبصورت بات آگے آ رہی ہے. اب یہ عام اس کے لیے اگر کوئی آپ سے پوچھے، آپ ایک ہے نا، میں آپ سے پوچھتا ہوں هل انت بخیر؟ نعم أنا بخير الحمد لله. الحمدللہ. کیا جی هل انت، کیا آپ خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک ہم پوچھتے ہیں نا هل انت بخیر، کیا آپ خیریت سے؟ تو آپ نے کیا کرنا؟ نعم انا بخیر، جی ہاں میں ٹھیک ٹھاک ہوں. آگے الحمدللہ، اللہ کا شکر ہے. اب زیادہ لوگ بیٹھے ہوتے ہیں، ہم پوچھتے ہیں هل انتم بخیر، کیا آپ سب لوگ خیریت سے ہیں؟ تو آپ نے کیا جواب دینا؟ نحن، نام نحن بخیر الحمدللہ، جی ہاں ہم سب خیریت سے ہیں الحمدللہ. چلے اس کو کوئی دو ریوائز کر لیں. سسٹر روزینہ خورشید، سسٹر رخسانہ کا پہلے ہی انمیوٹ ہے، ایک سوال کر ایک جواب دے دے. هل أنت بخير؟ هل أنت بخير؟ سسٹر نعم رخسانہ. أنا بخير الحمد لله. هل أنتم بخير؟ نعم نحن بخير الحمد لله. گرامر جزاک نہیں اللہ. آتی بھائی، ہمیں سکھا دیں گے انشاءاللہ. انشاءاللہ جی. چلیں جی نیکسٹ ہم آگے بڑھتے ہیں. ذرا جنہوں نے ریوائز نہیں کیا تو ذرا کائنڈلی اس کو ذرا جلدی سے لکھیں. حل ہم صالحون، کیا وہ سب نیک ہیں، پاک ہیں؟ جلدی سے لکھیں اس کا. ہم کا جواب ہم سے ہی آتا ہوتا ہے، یہ ذہن میں رکھیے گا. ہوا ہم کا. انتا آپ جب کہیں گے تو انا کہیں گے نا، یہ تھوڑے سے دو بدل جاتے ہیں. ٹھیک ہے جی. حل انتم مسلمون، ذرا اس کا دیں جواب. سوال چینج ہو چکا ہے جی، یہ بالکل ٹھیک ہے جی. حل انت مومن، حل انت بالکل بھی انا چینج ہو جاتا ہے. عربی میں جواب جی حل ہم مسلمون، سوال چینج ہو چکا ہے جی، بالکل ٹھیک ہے. نام ہم مسلمون، ہم کا ہوا سے، ہم کا ہم سے جی. فہم پس آپ سب، یا وہ سب، وہ سب. مسلمون جمع ہے، مسلمان ہیں. ٹھیک ہو گیا. چلیں جزاک اللہ جی، جزاک اللہ. اب رک دیں، اب تھوڑی سی غور سے ایک بات سن لیں. نقطۂ تعلیم آج کا، آج کی جو بات ہے، دماغ کا استعمال کریں گے یا اسے کھونا ہے ہم نے؟ یوز اٹ اور لوز اٹ. ہم بمشکل، اب میں نے پہلے بھی بات کی تھی، 5% سے 25% دماغ کا استعمال کرتے ہیں، باقی سارا خالی پوٹینشل کے اعتبار سے. آپ اگر 60 برس کے بھی ہو جائیں تو دماغ کے صرف 3% خلیے مرتے ہیں. اگر آپ بڑی عمر کے ہیں تب بھی شیطان کو بٹکنے نہیں دینا کہ اس عمر کہاں آپ سیکھیں گے. اکثر یہ بات ہوتی ہے، اب تو بوڑھے ہو گئے، اب کیا سیکھنا آپ نے. یاد رکھیے آپ کا 97% دماغ ابھی آپ کا باقی ہے. تو یہ شیطان کے بہکامے میں آپ نے کبھی نہیں آنا کہ آپ 60 کے ہو گئے ہیں، 70 کے ہو گئے ہیں، 80 کے ہو گئے ہیں. تو یہ پاسبل نہیں ہے کہ آپ اس قرآن کو سیکھیں. ورزش ضروری ہے دماغ اور پٹھوں کے لیے، زیادہ ضروری زیادہ عمر والوں کے لیے، ورنہ آپ خلیے مرنے لگیں گے. تو کیوں نہ قرآن کے لیے خاص رحمت بھی ساتھ ساتھ ہے. اپنا زبردست دماغ استعمال کیجئے. اگر آپ کو کوئی کہے کن ذہن کہے تو کیا آپ قبول کر لیں گے؟ بتائیں ذرا چیٹ باکس میں آپ مجھے. اگر کوئی آپ کو کہے کہ آپ تو کن ذہن ہے تو آپ قبول کریں گے اس کو؟ کبھی نہیں کریں گے.
پھر آپ شیطان کی کیوں سنتے ہو کہ کہتا ہے کہ قرآن آپ کے لیے مشکل ہے؟ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ، اللہ تعالیٰ قرآن پاک کے اندر بار بار فرما رہے ہیں کہ قرآن آسان ہے، قرآن آسان ہے۔ جب بھی مشکل آئے، جب بھی کوئی پریشانی آئے، جب بھی کوئی شیطان آئے تو اعوذ باللہ پڑھیے، اور پھر انشاءاللہ شروع ہو جائیں قرآن پاک کو، تو آپ دیکھیے کس طرح آپ کے لیے آسانی آئیں گی۔ تو الحمدللہ، الحمدللہ، یہ پھول یہ روز آپ کو یاد لائے گا۔ سبق نمبر 2 ہم نے پڑھا تھا، تو الحمدللہ یاد رکھیے آج کی کلاس میں ہم نے سبق 2 فنش کر لیے، ختم کر لیے۔ 27 الفاظ ہم نے سیکھے ہیں، ٹوٹل ہم نے 232 الفاظ سیکھنے ہیں، جو قرآن پاک کے اندر 41,111 تقریباً 41,000 50% سے زیادہ اس نماز کے کورس سے آپ سیکھیں گے۔ دیکھیں صرف 2 سبق کے اندر آپ نے 27 الفاظ سیکھے، اور قرآن پاک کے اندر آنے والے 8,638 8,638 الفاظ آپ سیکھ چکے۔ 7 ہومورک آپ نے یاد رکھنے ہیں، 2 تلاوت کے، یہ مصحف قرآن پاک کو دیکھ کر پڑھیے۔ 5 منٹ آپ نے اپنے حافظے سے یہ قرآن پاک یہ ذہن میں رکھیے، جو ہم پڑھ رہے ہیں یہ اس قرآن پاک کو پڑھ رہے ہیں، اس کا ترجمہ سیکھ رہے ہیں۔ جو کچھ آپ کو یاد ہے، کوئی صورت یاد ہے، جو بھی چیزیں یاد ہیں، 5 منٹ اس کو لازمی پڑھیے، کتاب سے پڑھیے۔ آپ کو یہ سلائیڈز بھیجی جاتی ہیں، ویڈیو بھیجوائی جاتی ہیں، اس کو پڑھیے، اپنے ساتھی سے کورس کی باتیں کریں، نماز کے اندر مختلف صورتیں ملائیے۔ آپ منتخب شدہ لوگ ہیں، آپ اللہ نے قرآن سیکھنے کے لیے آپ کا انتخاب کی ہے، اس انتخاب کو آپ نے نظر انداز نہیں کرنا، اور ہمیشہ دعا کرنی ربی زدنی علما۔ یہ شیٹ ہے، یہ اس کو کہیں لگا لیں، آتے جاتے آپ کی نظر پڑتی رہے، تو ٹیچر بنیے۔ جو کچھ سیکھا آپ نے دوسروں کو ضرور سکھائیے، اور اپنے کے ساتھ جڑے لوگوں کو، جو آپ کے ساتھ آپ کے پیرنٹس، آپ کے بچے، ان کو ضرور بتائیے۔ اللہ سے دعا ہے کہ ہمیں قرآن کو پڑھنے، سمجھنے، اس پر غور کرنے، اس کو یاد کرنے، عمل کرنے، اس کو پھیلانے کی توفیق دے۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ